আমি চৌবান্দি চিরতরে বন্ধন করি কিন্তু আবার শুন আবার শুন চিরকাল আব্বাস চিরকাল গোলাম আব্বাস চিরকাল আলী আব্বাস লিখে দেবে বিনা সুজুত দেবী তাবে वफा को दुनिया में छोड़ दिया जब वफादार अब्बास अलमदारी मिलत से फिर अतना आओ सीता खुदी मिलत को सारा कदम ना लेना तारीख गवाही कजराए अब्बास की बहुत कुबला बिन ये भी खुदाई हिमायत देना कभी आज या अल्लाह की खुदाई हिमायत देना ये तरह गाने आता है फिर शुक्रिया अदा क्या ये तरह इसमें सबूत है चीज सबूत है दामद रसूल मोहम्मद आल मोहम्मदी गठन नडली ये से इसका उलमा दुरुस्त दिन नडली उलमा लगा रहती है सुन इसका जालिम के खिलाफ मजलूम की हमायत के आवाज बुलंद आ रहती है ये तन इस इंसानी तलाश बस और तभी नतीजे नो यती दुआना यती तरना यती आने की तमाम तर की कोशिश करी वजह से का दने खतरनाक जगह की खरा जब सुने लो यती करना रखो ये के पापा की दुआएं चा वाकन ओला जंजीर थर्मा रखो अहले बैती सीरतिन अहले बैती जुल्म को छिलवा सरजमीन पाकिस्तान की जुल्म को छिल याना ना भागर ब्यार मुस्लिम याना ना अती अता अकुम व सलाम पेश ब्यार मुस्लिम चा अहले बैती से हक कसर बिल्कुल अहले बैती से ज़ताउल बिल मारूफ बिल्कुल अहले बैत अलैहिस्सलाम से दुनिया में दीन को थम चुके हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम से अपचे दीन पे प्रचार बिल्कुल और अहले बैत ने जिसम कसर इन खुदी सामने कसर ने कसर ची मा मिन्ना इम्मा मस्मूम औ मक्तूल ऐ अहले बैत ने चिकमत अम्मा या रकीखा या ज़ालिका या शहीद दिन याद बोली या भी तसल्लुल कोई आया दुनिया या पास रेमची बॉर्डर क्लास बसने का सवाल जालिम हुक्मरान गुल्ला आया रे पास 21 साल या बॉर्डर को क्लास बनने का अमेरिका युद्ध दुनिया या पास जाके जुल्म खता मस सलासुल मैंने जो जंजीर हक्किया तमाम तर मराहिल बेबसों से चिसाबिर बेस और चिकिदान थोक सवाल इंजू वक्त हुकूमत मुझे हक बनता है ना हुकूमत की शिनाख्ती कार्ड खुले ना सिर्फ ममलकत अजीज पाकिस्तानी पासपोर्ट खुले आया हुकूमत के खिलाफ जिन ममलकत अजीज खुलासा पाकिस्तानी खिलाफ वाला शिकस्त था ये लफ्ज़ में बरगिनन तारीख गवाह है यानी तारीख तस्ना सरजमीन बल्तिस्तानी घंजूर अवामी सी डुबरा राज खना डंडी खा आजादी पेश बेसना मैं ख्याल सलाम अलैकुम जरा ख्याल दोस्ती बसे किरीन मुलहक सो की जजा को दिन की तरफ से जुल्म के ज़ाबिते हम नहीं मानते हाथ उठा के जुल्म के ज़ाबिते हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाबिते हम नहीं मानते खुदा की कसम दिनी सागर दी ममलकत पर स्ट्रोक पर बसना स्ट्रोक पर बाम या तैयार आए दी मिस्लें कितने चार्ज नहीं करता बोलो हम मुस्लिमों इतना नाटक चिकले हमेशा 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 खुदा नजर दो खुदा न मच्छर ना ना खुदा की कसम याम कारे याने सलासुन्ना जिंदानी खिने ना अर्शे का तुम्हें तो खुदा की बोली तारीख गवाह है जब मिसाल को हज़रत यूसुफ छुटो में थी ला तुम खुदा से यूसुफ बुलंद बस शायद दिन ख्याल रखियो कि तुम लोग भाई को आइंदा इज्तिमा में बस और राय का लगता में भी और ना सुनने की ना और हक न रसे कानून न रसे
ناگی پیش بیت اگر چکا مسئلے مسائل کی سوچ لگنا ناگت جنان ان کی رپورٹی کا یعنی دشمنی ان کی رپورٹی کا کھانے سے اور ہمارے کا ظلم و بھرگر یہ بھی آپ چھوڑ دو ناگی جنوں مذہب عمل رہے ہوگے چاہیے چھوڑ دی چکا سرے ظلم دن کیسے عباس سن لزر عباس سن چکو اختر عباس چکو جسنا غلام عباس چکو جسنا علی عباس لکھے دنے میتاق چیزن سے جب میتاق پہ وفا کو دنیا اللہ تھوڑے دیت جب وفادار عباس علمداری میتاق سکر ہوئے اتنا آوازی تک ہوئی میتاق کو چھانا پتہ مرنا رہنا تاریخ گواہیت کربلائے و عباسی سکھوں ٹکڑے بسمن لیکن حسینی حمایت دینا کبھی آج اللہ چک حسینی حمایت دینا انہیں 10 بلند کرے ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد مردہ باد حکومت پاکستان سنو عباس کو تم نے چن لیا نام عباس کا عباس نہیں ہوتا اگر غور سے نام عباس کا عباس نہیں ہوتا اگر بے یقین ہوتا وفا حضرت عباس کا نام ہاں دوسری متقرین وطن عزیز پاکستان میں جیسے وفا کو نہیں ہوتی تشیع میں جیسے وفا بس خلاصہ نہیں کہ اگر بھولا مسلمون لا حضور شپا یہ دعا کھولا یہ دھرنا یہ اللہ بیگیا حسین کو سی سردر کیوں بیمار اللہ صحیح و سالم دار مسئلے میرپا عزتی کا بریش ہو سکتے ہیں ہمیں خدمت تحصر جو خلاصی کن زمان مبارک بازی بیشبر اور خصوصاً سرزمین ترکی آقائے دین میں سے یہ برادر عزیز حجت الاسلام والمسلمین شیخ حافظین میں سے تمام علماء کرام خاردان خصوصاً خردوسی دے غیور جوان کن واقعاً کھون سے ذکر جلالتنان میں قیامتن خیر مناسب کرے یہاں بورڈر کرگل روٹے مکھونی سے لنگری احتمام بسے قوم بندوق سے نیام سیرونی سے چچتونی قلبیز کلندان اس پیرے نیرہ آغاز گوشت زدن یہ دیدی آواز گاما ایوان تک تھوڑے دیدی نیتی خدم اللہ صحیح و سالم تھوڑی مطلب گاما را مولا رہے ناسی ترہمیہ شکریہ عذابت دیدی جوان نارا باباسی زیر قصر تو کہ نماز چوٹی کھانا نماز رسلین اور اکھر مہدی کرنا ایرم لیٹلین اور تو کہ نمازی کتب ہونون ہے کشن حق لیٹلین ناسی دعا کے ماہ مبارک رمضان یا فرمان نفس فرمدگارا یہ تو کہ جوان کن بحق جوانی علی افضل ہے زمان جو یا اللہ تو کہ کتب ہونون مسلمون یا شکل پر دعا جا چکر یا مرام لوگ یا اللہ یہ تو کہ ناموز کو لگا حسین یا وقت مکر یا اللہ تو کہ نگر دھنگر لاما دیکھ راجہ خاردانینا حول حدیث خاردانینا تمام ارواح کن نتیجہ حق اللہ کے ارواح کن سبنے آئے محمد کے جگہ نائے بس یا اللہ پروردگار اللہ سوچی تن کو تمنا علم بھی حق حضرت زہرا دیوانی سیوہ اور یا اللہ بچے اسلامی ہمیں گلن جو یا اللہ مملکت عزیز ملاقات پاکستان ہے اس کے احیان شہد بس یا اللہ پروردگار حدیث مریض اچھی کلا دیکھ سے دیکھو کہ گاہ سوچی کے بے گئے اچھی کھولے کرنا بے حق بے مار کر دلایا بھی دیوہ سے اچھی یا اللہ پروردگار مہربانی آمدت بقیہ کچھ یا اللہ پروردگار قائم آل محمد ظہور لیلہ شہد بس یا اللہ قلب ملحق و مسلمون راضی کر یا اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین